اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما شفاء العی السؤال صدق اللہ العظیم۔ دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے۔ ناظرین محترم، آج کے پروگرام میں آپ کے بہت سارے سوالات ہم شامل کرنے جا رہے ہیں اور ان کے جواب آپ مفتین کرام کی زبانی انشاءاللہ العزیز سنیں گے، اور امید کرتے ہیں کہ بہت سارے نئے سوالات بھی آپ ہمیں ارسال کریں گے۔ روزانہ کی طرح طریقے بہت ہی سمپل ہے، فیس بک پر جائیں گے، فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے، پیج آئے گا آپ کے سامنے، اس پیج کو آپ لائک کریں گے، فالو کریں گے، اور اس کے بعد اسی پیج پر ہماری جاری اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بن کر ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں اپنا سوال اپنے نام اپنے علاقے کے نام کے ساتھ لکھ کر ہمیں بھیج دیں گے۔ خیال رکھیں گے کہ بار بار ریپیٹ ہونے والا سوال تو نہیں ہے، اس بات کا بھی خیال رکھیں گے کہ کہیں ہمارے سوال کی تعبیر سیاسی یا پھر فرقہ وارانہ رنگ میں ترنگی ہوئی نہیں ہے۔ ان تمام باتوں کا خیال رکھتے ہوئے آپ کا سوال جب ہم تک آئے گا تو اس کا جواب یقیناً آپ کا حق ہے، جو آپ کو ضرور ملے گا۔ آج کی نشست کے معزز مہمان تعارف اور پھر آغاز ہے پروگرام کا، اور آخر میں ایک معذرت بھی کرنا چاہتا ہوں کہ کل کسی بھی ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے ہمارا پروگرام آپ تک نہیں پہنچ سکا، تو اس کے لیے آپ سے معذرت ہے کہ آپ نے انتظار کیا، آپ کو زحمت انتظار گوارا کرنی پڑی۔ مفتی عابد شاہ صاحب آج کے پہلے معزز مکرم گیسٹ ہیں، مہمان ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں، سینئر ترین مفتی، سینئر استاذ جامعۃ الرشید کراچی، حلال فوڈ کے حوالے سے آپ کی ماہرانہ رائے وہ آپ سے مزید ڈھکی چھپی نہیں ہے آف کورس۔ اور آج کے دوسرے معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد اویس صاحب، معاون مفتی، سینئر استاذ جامعۃ الرشید کراچی، اور دونوں معزز مہمانوں کو خوش آمدید ہے پروگرام میں۔ اور آغاز پروگرام کا وہ کریں گے اخلد زمان صاحب کا، جو سوال ہے یو پی سے، ان کے سوال سے، اور یہ سوال جائے گا مفتی محمد اویس صاحب کی خدمت میں۔ مصعب، وہ یہ پوچھتے ہیں سوال کہ سردیوں کے اندر جیسے آج کل موسم ہے زہر سردی کا، لوگ ایک گرم ٹوپی پہنتے ہیں سر پر، تو وہ بس اوقات ماتھے پہ یہاں تک یعنی بھوؤں تک آ رہی ہی ہوتی ہے، تو کیا اسے پہن کر نماز پڑھنا درست ہوگا؟ اس حالت میں جو سجدہ وغیرہ ہوگا یا دیگر ارکان، تو ان پہ کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک ضابطہ یاد رکھنا چاہیے، فقہا نے ایک ضابطہ بیان فرمایا کہ ہر ایسا لباس یا ٹوپی یا ٹوپا کہ جس کو پہن کر انسان معزز لوگوں کی مجلس میں جانا گوارا نہیں کرتا، تو ایسا لباس پہن کر نماز پڑھنا اکراہ سے خالی نہیں ہوتا، نماز میں کراہت آتی ہے جی۔ اور اگر کوئی لباس ایسا ہو یا ٹوپی یا ٹوپا ایسا ہو کہ اس کو پہن کر انسان معزز و شرفا کی مجلس میں جانا پسند کرتا ہے، تو اگر کوئی ایسا لباس ہے یا ٹوپی ہے یا ٹوپا ہے تو اس کو پہن کر نماز پڑھنا بھی صحیح ہوگا اور اس میں کراہت نہیں آئے گی۔ تو اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو ٹوپا پہن کر نماز پڑھی جا رہی ہے، اگر اس کی جو ساخت وغیرہ ہے وہ اچھے انداز میں بنائی گئی ہے اور لوگ اس کو پہن کر معزز لوگ کی مجلس میں جاتے بھی ہیں اور اس میں کسی قسم کار محسوس نہیں ہوتا، تو ایسی صورت میں ایسا ٹوپا پہن کر سردی کی حالت میں نماز پڑھنا یہ درست ہے، کسی قسم کی کراہت نہیں آئے گی۔ اور اگر ٹوپے کی جو نشیب و فراز ہے وہ صحیح نہیں بنی ہوئی، اس میں لوگ آر محسوس کرتے ہیں جی، تو ایسی صورت میں ایسے ٹوپا نہیں پہننا چاہیے، بلکہ کوئی معزز اور اچھا انداز کا جو ٹوپا وہ پہنا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ عالمگیر صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں، آیات سجدہ یاد کرنے کے لیے بار بار دہرائے جائیں تو ہر بار سجدہ کرنا ہوگا یا ایک ہی بار سجدہ کر لینا کفایت کر جائے گا ہر بار کی طرف سے؟ یہ فقہا نے ایک ضابطہ لکھا ہے کہ جہاں پر دو شرطیں پائی جائیں تو وہاں پر سجدہ تلاوت کرنا ایک مرتبہ ضروری ہوگا جی، اور وہ دو شرطیں یہ ہیں کہ مجلس متحد ہو، یعنی ایک ہی جگہ ہے، ایک ہی مکان ہے، اور جو آیت پڑھی جا رہی ہے وہ بھی ایک ہی ہے جی، تو ایسی صورت کے اندر سجدہ تلاوت ایک ہی مرتبہ واجب ہوگا اگرچہ اس آیت کو بار بار پڑھا جائے۔ لیکن اگر ان میں سے پہلی شرط نہیں پائی جائے، یعنی مجلس ایک نہیں ہے، مکان ایک نہیں ہے، یا جو مکان تو ایک ہے لیکن جو آیت پڑھی جا رہی ہے وہ ایک نہیں بلکہ متعدد مقام سے اور متعدد جگہوں سے پڑھی جا رہی ہے، یا یہ دونوں شرطیں نہیں پائی جا رہی، تو ایسی صورت میں جتنی مرتبہ وہ آیت پڑھی جائے گی، تلاوت کی جائے گی، تو اتنی مرتبہ سجدہ تلاوت کرنا یہ واجب و ضروری ہوگا۔ تو اگر یاد کرنے کی نیت سے جو آیت پڑھ رہے ہیں جگہ بھی ایک ہے، ایک جگہ بیٹھ کر تلاوت کر رہے ہیں اور ایک ہی آیت ہے، تو اس صورت میں ایک ہی سجدہ تلاوت واجب ہوگا۔ ٹھیک ہے، مجلس ایک ہے تو ایک سجدہ تلاوت واجب ہوگا، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور اگلا سوال ہے بنت عارف صاحبہ کا، وہ کینٹ سے، کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کا طریقہ اور شرائط بتا دیجئے۔ یہ جو دوسرا پارٹ ہے اس کوسچن کا کہ شرائط بتا دیجئے، بہت امپورٹنٹ ہے، اس لیے کہ آج کل ہر بندہ جو ہے وہ ظاہر ہے مسجدوں میں کرسیوں کی کثرت ہوتی چلی جا رہی ہے دن بدن،
اور جو بھی تھوڑا سا بھی کسی کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھنے لگتا ہے, تو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. شرائط پہ ذرا ضرور روشنی ڈالیے گا پلیز. جی, جو شخص رکوع سجدے پر قادر نہیں ہے تو اس کے لیے افضل اور بہتر طریقہ تو یہ ہے کہ وہ زمین پر بیٹھ کر نماز ادا کرے. لیکن اگر کوئی زمین پر بیٹھ کر نماز ادا نہیں کر سکتا, اس میں ناقابل تحمل تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے, یا بیماری کے بڑھ جانے کا اندیشہ ہے, یا اس کو جو بیماری ہے اس میں تاخیر کا قوی امکان ہے کہ اگر وہ بیٹھ کر نماز پڑھے گا زمین پر تو یہ بیماری اس کے ریکوری میں صحیح ہونے میں تاخیر ہو سکتی ہے, جی, تو ایسی صورتوں میں وہ کرسی کے اوپر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے. باقی بیٹھنے کا کیا طریقہ ہے اور اس کے کیا سنن اور کیا آداب ہیں, تو اس میں کوئی فرق نہیں ہے. جس طرح نارمل حالت میں انسان کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے, جن سنن اور آداب کا خیال کرنا اس حالت میں ضروری ہے کہ ہاتھوں کو باندھا جائے اور نظر سجدے کی جگہ میں ہو, تو یہی سنن اور آداب کا خیال کرنا اس صورت کے اندر بھی ضروری ہے. البتہ ایک فرق ہے, وہ یہ کہ جب سجدے میں جائیں تو سجدے میں جو جھکاؤ ہو تو وہ رکوع کے مقابلے میں زیادہ ہونا چاہیے. بس ایک یہ بنیادی فرق ہے, باقی کوئی فرق نہیں زیادہ. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال ہے شمس الاسلام صاحب کا بنگلہ دیش سے, اور اس سوال کو لینے سے پہلے ایک پس منظر شاید اس سوال کا جس کی بنیاد پہ یہ سوال کیا گیا ہے, آئی تھنک سو, اور وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک حدیث بیان کی جاتی ہے, اس کی بھی آپ ویریفیکیشن ظاہر کریں گے, اور وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ماں کا درجہ اتنا ہے کہ اگر میں نماز پڑھ رہا ہوں اور مجھے نماز میں میری والدہ آواز دیتی تو میں نماز توڑ کر ان کی خدمت میں حاضر ہو جاتا. اس بنیاد پہ آئی تھنک یہ سوال ہے, اور سوال یہ ہے کہ اگر والدہ نماز میں بلائے تو نماز توڑ کر جانا جائز ہوگا والدہ کی خدمت میں یا ضروری ہوگا؟ تو تھوڑا اس کی وضاحت کیجیے گا اس کانسیپٹ کی جو ایک ہے. جہاں تک آپ نے حدیث کی بات کی تو یہ حدیث حضرت طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب بیان کی جاتی ہے اور کنز الاموال کے اندر ہے, جی, لیکن اس پر شدید کلام پایا جاتا ہے کہ یہ حدیث ہے بھی یا نہیں ہے. صحیح, تو بعض محدثین نے اس کو موضوع بھی قرار دیا اور بعض نے اس کے ضعف ہونے کا بھی قول فرمایا ہے. بہرحال یہ حدیث صحیح نہیں ہے, اس کے جو اسناد وغیرہ ہیں اس میں کافی ضعف پایا جاتا ہے. باقی جہاں تک مسئلے کی بات ہے تو مسئلے میں اگر والدین میں سے کوئی ایک بلائے اور ان کے جواب نہ دینے کی صورت میں ان کو کسی بڑے ضرر کے پہنچنے کا نقصان کا اندیشہ ہے, جی, تو ایسی صورت میں نماز کو توڑ کر ان کی بات کا جواب دینا ان کے پاس جانے ضروری ہے, چاہے وہ فرض نماز ہو یا نفل نماز. اوکے, لیکن اگر ان کے جواب نہ دینے کی صورت میں نقصان پہنچنے کا اندیشہ نہیں ہے تو ایسی صورت میں فرض نماز توڑنا تو جائز نہیں ہے. البتہ اگر نفل نماز ہو اور والدین کو علم ہو کہ بیٹے بیٹی نماز پڑھ رہا ہے یا پڑھ رہی ہے تو ایسی صورت کے اندر نفل نماز بھی نہ توڑی جائے, لیکن اگر توڑ دیتا ہے تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. اور اگر والدین کو علم نہیں ہے کہ بیٹا نفل نماز پڑھ رہا ہے تو ایسی صورت میں نفل نماز کو توڑ کر ان کی بات کا جواب دینا یہ زیادہ بہتر ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اگر والدین کو علم نہیں ہے کہ بیٹا نماز پڑھ رہا ہے اور آپ نفل نماز پڑھ رہے ہیں تو ایسی صورت میں نفل نماز کو توڑ کر والدین کی بات کا جواب دینا زیادہ بہتر ہے, لیکن فرض نماز کو توڑنا بہرحال کسی صورت آئی تھنک یہی کہا آپ نے کہ جائز نہیں ہے. ایک صورت میں کہ جس صورت میں ضرر و نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے, اس صورت میں تو ضروری ہے, اگر ضرر نہیں پہنچتا تو پھر توڑنا جائے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. مفتی عابد شاہ صاحب, زرین شاکر صاحب کا سوال ہے, اور یہ سوال ہو چکا ہے دن کرسمس کے حوالے سے, بڑا ڈیٹیل سے آپ نے بتا دیا تھا. اس پر تھوڑا سا اور یہ وضاحت جاننا چاہوں گا آپ کی کہ اس میں کیا عام آدمی کے لیے اور جو صاحب رائے لوگ, صاحب رائے سے مراد جو حکمران طبقہ ہے یا جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے جو اس ملک کی باگ ڈور سنبھالتی ہے, جو کہ سب کے لیے یکساں ان کی ایک اہمیت اور ان کی ظاہر ذمہ داریاں ہیں, چاہے وہ اکثریت ہو یا پھر اقلیت ہو, ان کے لیے اور عام آدمی کے لیے اس حکم میں کوئی فرق ہوگا؟ کیونکہ ظاہر وہ جس جگہ پہ بیٹھے ہیں تو انہوں نے سب کو برابر ٹریٹ کرنا ہے, تو اگر وہاں کوئی غیر مسلم بیٹھا ہے تو وہ مسلمانوں کو عید مبارک بھی کہتا ہے, اور اگر وہاں کوئی مسلمان ہے, آف کورس جیسے پاکستان ہے الحمدللہ یہاں اکثر مسلمان ہیں, تو وہ اگر غیر مسلموں کو جیسے کرسمس کا موقع ہے تو یہاں میری کرسمس یا ایسا کچھ کہیں ان کی دلجوئی کے لیے, ان کو یہ بتانے کے لیے کہ بھائی آپ ہم آپ کو بھی اپنا برابر کا شہری سمجھتے ہیں, تو کیا اس میں کوئی فرق ہے عام آدمی اور ان حکمرانوں کے درمیان, یا دونوں کے لیے جائز نہیں ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک ان کے سوال کے الفاظ ہیں کہ کیا کرسمس پر مبارکباد دینا جائز ہے یا نہیں, میں مختصراً عرض کر دیتا ہوں کہ کرسمس خالصتاً ایک مسیحی تقریب ہے, جی, اور جو خاص ایک مذہبی عقیدے کی بنیاد پر وہ اس دن یعنی جشن ولادت عیسیٰ علیہ السلام, ان اس بنیاد پر جب یہ تقریب ہوتی ہے تو یہ خالصتاً ایک عیسائی مذہبی تقریب ہے.
اور جب یہ مذہبی تقریب ہے تو اسلام کا اصول یہ ہے کہ مسلمانوں کو جو اسلام کی صورت میں ایک دین و مذہب دیا گیا ہے وہ صرف عقائد و نظریات کے مجموعے کا نام نہیں ہے، اس اسلام کے اپنے رہن سہن کے طور طریقے ہیں، اپنی تہذیب ہے، اپنی ثقافت ہے جی. تو اس وجہ سے کسی بھی مسلمان کے لیے غیر مسلموں کے مذہبی تہواروں میں شرکت کرنا یا اس موقع پر ان کو ہدیہ دینا یہ شرعاً ناجائز ہے، بلکہ فقہا نے لکھا ہے کہ اگر اس دن کی تعظیم کی نیت سے کوئی مسلمان کسی غیر مسلم کو ہدیہ دے یا ان کی تقریب میں شرکت ہو تو اس پر کفر کا اندیشہ ہے. صحیح. تو یہ حکم شریعت کا حکم ہے، اور آج کل اس حکم کے لحاظ سے جس طرح سے کوتاہی سامنے آ رہی ہے کہ خاص طور پر جو ایلیٹ کلاس طبقہ ہے مسلمانوں کا یا پوش علاقے ہیں ڈیفنس وغیرہ میں، وہاں سکولوں وغیرہ میں جس طرح سے ماحول بن جاتا ہے 25 دسمبر کو کہ بالکل ایک عید کا سماں بن جاتا ہے، صحیح. تو یہ بالکل عوامی اجتماعات میں اس طرح یعنی 25 دسمبر کو تقریبات ہونا یہ سراسر اسلامی حکم کے خلاف ہے اور یہ جائز نہیں ہے. جہاں تک آپ نے حکمرانوں کے حوالے سے بات کی تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اسلامی ملک کے جو حکمران ہیں ظاہر ہے کہ وہ سب ان کے رعایا میں سب لوگ آتے ہیں، مسلمان بھی آتے ہیں غیر مسلم بھی آتے ہیں، اور غیر مسلموں کی حفاظت کی ذمہ داری بھی مسلمان حکومت کی ہوتی ہے. تو نہ صرف یہ کہ حفاظتی عملہ اس موقع پر ان کی تقریبات میں شریک ہو سکتا ہے، بلکہ ایسے ذمہ دار افراد جو سیکورٹی اور اس قسم کے یعنی انتظامات کے ذمہ دار ہوتے ہیں جی. تو وہ بھی اگر اس مقصد سے وہاں شریک ہوں کہ ان کو ان کے تحفظ کا احساس دلائیں کہ آپ یہاں پر محفوظ ہیں اور آپ کو کسی قسم کے نقصان پہنچنے کا کوئی اندیشہ نہیں ہے تو اس حد تک اس کی گنجائش ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ ضروری ہوگا کہ وہ اس موقع پر کوئی ایسا کلمہ یا ایسی بات نہ کریں کہ جس سے ان کی اس تقریب کی جو خالصتاً ایک مذہبی تقریب ہے اس کی تائید یا اس کی طرف رجحان ظاہر ہو. صحیح. یا ان بڑوں کی شرکت کی وجہ سے مسلمانوں کے لیے ایک راہ کھلے کہ عام مسلمان یہ سمجھنے لگ جائے کہ ان تقریبات میں شرکت جو ہے ہو سکتی ہے، تو ان حدود کی رعایت رکھ کر اگر وہ وہاں پہ صرف خیر سگالی کے لیے شریک ہوتے ہیں تو اس کی گنجائش ہوگی. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا، جزاکم اللہ. اور اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے، شاہ رخ احمد صاحب کا کراچی سے، اور یہ اس سوال پہ بڑی ڈیٹیل ہو چکی ہے. یہاں سے بسنت منانے کی شرعی حیثیت پوچھی ہے انہوں نے، اور اس پہ آپ بھی اپنی رائے سے نوازیں گے یقیناً. پلیز. جی، بسنت ایک ایسی تقریب ہے کہ اس کا بھی ایک مذہبی پس منظر ہے جی. حقیقت رائے گستاخ کے حوالے سے تاریخی حوالے موجود ہیں، اور یہ ایک پروگرام میں بڑی تفصیل سے یہ حوالے بعض حضرات نے دیے بھی ہیں تو اس کی تفصیل دیکھی جا سکتی ہے. اور یہ بات جیسے کہ پہلے گزر گئی کہ مذہبی تہوار اگر کسی بھی قوم کا ہے تو اس میں مسلمانوں کے لیے شرکت جائز نہیں ہے، اور اس بات سے قطع نظر کر کے یہ ایک ایسی قبیح رسم ہے کہ جس میں کئی حوالوں سے نقصان ہے، لاکھوں کروڑوں روپے کے نقصان کے علاوہ اس میں بے شمار قیمتی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے، بہت سارے بچوں کے گلوں پر پتنگ کی ڈوری پھر جاتی ہے، بعض بچے جو ہیں وہ پتنگ اڑاتے ہوئے چھتوں سے گر جاتے ہیں، بعض اس ہوائی فائرنگ کی زد میں آتے ہیں جو اس موقع پر پتنگ باز کرتے ہیں. تو یہ کسی بھی طرح ایسی رسم ہے کہ اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس قسم کے رسموں کو ختم کرے، اور بجائے اس کے کہ وہ اس کو اور زیادہ پروموٹ کریں یا اس کی سرپرستی کریں. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. فاطمہ عباسی صاحبہ سعودی عربیہ سے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میوزک حلال ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں دف بجائی جاتی تھی اور اس وقت کا میوزک یہی دف تھا، دوسرے آلات اس وقت تھے ہی نہیں، تو سوال کیسے پیدا ہوتا ہے ان کے جائز ناجائز ہونے کا؟ تو کیا لوگوں کی یہ بات درست ہے، اور اس بنیاد پر میوزک حلال ہوگا کیا؟ جی نہیں، یہ بات درست نہیں ہے. گانا بجانا اور آلات موسیقی کو شریعت کی واضح اور صریح نصوص میں ناجائز اور ممنوع قرار دیا گیا ہے، اور جہاں تک ان کی اس بات کا تعلق ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دف کے علاوہ آلات موسیقی نہیں پائے جاتے تھے تو یہ بھی ان کی نادانی ہے اور ناواقفیت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں صراحتاً شراب، جوا، بانسری، تبل اور بربت
اس کو ممنوع قرار دیا گیا. مسند احمد کی روایتیں اور دیگر کتب حدیث میں بھی بہت ساری روایات میں دیگر آلات موسیقی کا ذکر موجود ہے. تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیگر آلات موجود نہیں تھے تو پھر احادیث میں ان کا ذکر کیسے آ گیا؟ اس لیے یہ محض غلط بات ہے. اور اسلام میں موسیقی اور موسیقی کے تمام آلات وہ ممنوع ہیں. البتہ دف بجانے کی خاص مواقع پر خاص شرائط کے ساتھ گنجائش ہے, وہ حدیث سے بھی ثابت ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا, جزاک اللہ. اور اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے, بلکہ مفتی محمد اویس صاحب کی طرف میں جاؤں گا. عبید اللہ صاحب ملائیشیا سے پوچھتے ہیں, امام قرآن سے دیکھ کر نماز پڑھائے تو کیا ہماری نماز ہو جائے گی جبکہ نزدیک میں کوئی اور مسجد بھی نہیں ہے؟ جی, حنفیہ کے جو راجع قول ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک, کہ ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا کہ جو مصحف دیکھ کر یا قرآن مجید دیکھ کر نماز پڑھاتا ہے, نماز نہیں ہوتی, نماز فاسد ہو جاتی ہے. البتہ امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک نماز فاسد نہیں ہوتی, نماز میں قرات آتی ہے. جی, تو اگر ایسی مجبوری میں کہ جہاں پر قرب و جوار میں کوئی اور مسجد نہیں ہے کہ جہاں نماز پڑھانے والے جو امام ہو مصحف کے بغیر یا قرآن مجید کے دیکھے بغیر وہ نماز پڑھاتا ہو, تو ایسی خاص حالت میں اگر وہ ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھ لے اور ان حضرات کے قول پر ان کی رائے پر عمل کر لے تو نماز کی گنجائش معلوم ہوتی ہے. لیکن یہ بات ذہن نشین رہنی چاہیے کہ یہ خاص صورت میں ہے, ایسا نہیں کہ ہر حالت کے اندر ایسے شخص کو امام بنا دیا جائے کہ جو مصحف دے کر یا قرآن مجید دے کر نماز پڑھاتا ہے. حنفیہ کے راجع قول کے مطابق نماز نہیں ہوتی, یہ اس صورت میں ہے کہ جب کوئی اور قرب و جوار میں کوئی مسجد نہیں ہے اور ایسے ہی اپنی جماعت کے ساتھ انتظام کرانا ممکن نہیں ہے, تو ایسی صورت میں اس خاص صورت پر عمل کر لیا جائے تو شاید گنجائش ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. یاسر صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں, وتر کی نماز پڑھنے کے بعد سجدے میں جا کر پانچ بار سبحان القدوس رب ربنا آئی تھنک رب الملائکۃ والروح پڑھ کر بیٹھ جانا اور ایک بار آیت الکرسی پڑھ کر دوبارہ سجدے میں یہی کلمات پڑھنا کہنا کیسا ہے, اور کیا یہ عمل حدیث سے ثابت ہے؟ ایسا جو یہ روایت انہوں نے بیان کی ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے. جی, کہ یہ حدیث ذکر کی جاتی ہے کہ جو شخص وتر کے بعد دو سجدوں کے درمیان آیت الکرسی پڑھتا ہے اور سجدوں میں سبحان القدوس رب الملائکۃ والروح پڑھتا ہے پانچ پانچ مرتبہ, تو اگر اسی رات اس کی موت آ جائے تو شہادت کا درجہ دیا جاتا ہے. اور اسی طریقے سے اس کے جو پڑھنے والا ہے اس کو 100 عمرے اور 100 حج کے برابر ثواب ملتا ہے. لیکن جہاں تک اس کے حدیث ہونے کی بات ہے تو یہ حدیث نہیں ہے. علامہ ابراہیم حلبی حنفی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ھذا موضوع لا اصل له, کہ یہ حدیث موضوع ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, تو اس لیے اس کو حدیث سمجھتے ہوئے اس پر عمل کرنا جائز نہیں ہے. البتہ جہاں تک ان الفاظ کی بات ہے سبحان القدوس رب الملائکۃ والروح, تو یہ صحیح احادیث میں بات آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدے میں اس ان اذکار کو پڑھا کرتے تھے, تو اگر رکوع میں پڑھ لی جائے تو اس کی اجازت بھی اور نفلوں میں پڑھنا بھی چاہیے. لیکن وتر کے بعد اور اس کو حدیث سمجھتے ہوئے اور سنت سمجھتے ہوئے پڑھنا یہ جائز نہیں ہے. فطر کے بعد حدیث سمجھ کر سنت سمجھ کر پڑھنا جائز نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. زبیر صاحب راولپنڈی سے پوچھتے ہیں, اگر نفلی روزہ کسی وجہ سے ٹوٹ جائے اور پھر اس کی قضا میں جو روزہ رکھا وہ بھی کسی وجہ سے ٹوٹ جائے تو اب دو روزوں کی قضا لازم ہوگی یا ایک روزے کی؟ ایک روزے قضا لازم ہے. بہت بہت شکریہ مفتی عابد شاہ صاحب. اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے اور وہ سوال ہم سے پوچھا ہے ابو طارق صاحب نے, وہ کہتے ہیں کہ کیا جس دسترخوان یا ٹیبل پر شراب پی جاتی ہو اس پر کھانا کھایا جا سکتا ہے؟ برتن دھونے والی مشین میں شراب اور عام برتن اکٹھے دھوئے جاتے ہیں, کیا ایسی صورت میں وہ برتن قابل استعمال ہیں یا نہیں؟ جی دیکھیں, شراب پینا اور شراب کا استعمال یہ قطعاً حرام اور ناجائز کام ہے, اور ظاہر ہے کہ جہاں کلم کھلا اس طرح کی ایک نافرمانی ہو رہی ہو جی اس جگہ بیٹھنا ایک مسلمان کے شایع نشان بالکل نہیں ہے, اسلامی جی آداب کے خلاف ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ اگر وہ جس پلیٹ میں کھا رہا ہے اور جو کچھ کھا رہا ہے اگر وہ حلال ہے اور اس میں کوئی شراب یا ناپاک چیز نہیں ملی ہوئی تو اس کو ہم حرام نہیں کہیں گے, وہ حلال ہوگی. لیکن ایسی جگہ بیٹھ کے کھانا وہ عام حالات میں اس کی گنجائش نہیں ہے, وہ جائز نہیں ہے. البتہ غیر مسلم ممالک میں جو مسلمان رہتے ہیں وہاں اس قسم کی صورتحال پیش آ سکتی ہے کہ اس کی ضرورت ہو, تو ایسی ضرورت کے موقع پر اگر وہ چیز جو آپ کھا رہے ہیں وہ حلال اور پاک ہے تو اس میں کوئی بات نہیں ہوگی, وہ استعمال کرنا جائز ہوگا. جہاں تک دوسرا مسئلہ ان کا ہے کہ مشین میں اگر دونوں برتن ایک ساتھ دھوئے جاتے ہیں تو اگر بعد میں اس پر اس طرح سے پانی ڈال دیا جاتا ہے کہ ناپاکی دور ہو جاتی ہے, اس جی بات کا یقین اور غالب گمان ہوتا ہے تو وہ برتن بھی پاک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن یہ بات جو اس وقت کی بھی مروجہ سٹینڈرڈز ہے وہ بھی اور اسلام کے بھی جو نظافت
اور صفائی ستھرائی کے اصول ہیں ان کے خلاف ہے کہ شراب کے برتن اور وہ سب اکٹھے دھوئے جائیں، ان کو الگ الگ دھونے کا انتظام کرنا چاہیے اور مسلمانوں کو اس کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ انتظام اہتمام ضرور کرنا چاہیے، اور یہ ایک مسلمان ہونے کا تقاضا بھی ہے ہم سے، ظاہر سی بات ہے۔ اگلا سوال ہے جی ہنا صاحبہ کا بمبئی سے، کیا تمام فوڈ کلر چاہے وہ لیکوڈ ہوں یا سالڈ ہوں سب کے سب مشکوک ہیں اور ان کے استعمال سے پرہیز کرنا ہوگا ہمیں، یا کچھ گنجائش ہے درمیان میں کسی خاص فوڈ کلر کی؟ جی نہیں، ایک ہی فوڈ کلر ایسا ہے کہ جو حرام ہے، E120 کے نام سے، کارمائن بھی، کارمینک ایسڈ بھی، اس کے مختلف نام ہیں، اور عام طور پہ ای نمبر کے نام سے وہ پروڈکٹس پہ لکھا ہوتا ہے، تو سرخ رنگ کا وہ کلر ہے E120۔ لیکن اس کے علاوہ جو کلرز ہیں، مختلف فوڈ کلرز، تو ان میں بہت سارے مشبوہ بھی ہیں اور بہت سارے جو ہیں وہ حلال بھی ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ مستند ویب سائٹس مختلف موجود ہیں، ان ویب سائٹس پر جب بھی کوئی ای نمبر فوڈ کلر کا آئے تو اس کو تحقیق کر لینی چاہیے کہ وہ مشتبہ ہے یا حرام ہے۔ فی الحال ایک ہی فوڈ کلر ایسا ہے جو حرام ہے، یعنی جس کو 120 E120۔ اوکے سر، بہت بہت شکریہ۔ اگلا سوال آپ کی خدمت میں بنت محمد، بلکہ صرف محمد اقبال صاحب ہے، بنت نہیں ہے، محمد اقبال صاحب بکھر سے، نیٹ پر ایک کاروبار ہے جس میں پیسے دے کر ڈالر خریدتے ہیں، پھر ان ڈالرز کے سکے خریدتے ہیں، پھر ان سکوں کا ریٹ کم زیادہ ہوتا رہتا ہے، کیا اس طرح کا کاروبار کرنا درست ہے؟ جی، اس قسم کے جو کاروبار ہوتے ہیں، اس خاص کاروبار کی پوری تفصیل تو ہمارے سامنے نہیں ہے، لیکن بالعموم اس قسم کے جو کاروبار ہوتے ہیں اس میں عملاً لین دین نہیں ہوتا، صحیح، یعنی صرف حساب کتاب کو برابر کیا جاتا ہے اور یہ سلسلہ جاری رہتا ہے، تو ظاہر ہے کہ اسلام میں ایسے کاروبار کی اجازت نہیں ہے جس میں محض حساب کتاب کو برابر کیا جا رہا ہو اور عملاً کوئی لین دین نہ ہو رہا ہو۔ جی، تو اس لیے اگر یہی بات ہے کہ ان کوائنز کو آپ ریسیو نہیں کر سکتے ہیں اور اس میں صرف فرق برابر کیا جاتا ہے، تو یہ جوئے کی ایک شکل ہوگی اور جائز نہیں ہوگی۔ جوئے کی شکل ہوگی، جائز نہیں ہوگی، بہت بہت شکریہ۔ مفتی محمد اویس صاحب، سوال ہے بنت مصطفیٰ صاحبہ کا انڈیا سے، اگر کسی خاتون کے پاس مال نہ ہو لیکن اس کے ذمہ نماز روزوں کی قضا ہو تو کیا وہ وصیت نہیں کر سکتی، اور اسے وصیت اگر وہ نہیں کر سکتی تو پھر کیا کرنا چاہیے اس کفارے کے لیے؟ ایسی صورت میں بھی اس کو وصیت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے جو ورثہ ہیں ان میں سے کسی کو توفیق دے دے، جی، اور وہ اس پر احسان کرتے ہوئے، تبرک کرتے ہوئے جو روزے کے فدیے بنتے ہیں یا نماز کے فدیے بنتے ہیں وہ اس کی طرف سے ادا کر دے، اس کا ذمہ بری ہو جائے، تو جہاں تک اس کی وسعت میں ہے جو یہ کر سکتی ہے وہ تو کرنا چاہیے، تو یہ وصیت کر لیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ بہت بہت شکریہ، وصیت کر لے تو زیادہ بہتر ہے۔ اظہار الحق صاحب، اگر موبائل سے قرآن مجید پڑھنا جائز ہے تو کیا ثواب پر کچھ اثر ہوتا ہے یا اسی طرح ثواب ملتا ہے جس طرح مصحف پہ پڑھنے کا؟ جہاں تک ثواب کی بات ہے تو قرآن مجید اور مصحف کو دیکھ کر تلاوت کرنا جتنا اس کا ثواب ہے تو اتنا ہی ثواب اس صورت میں بھی ہے کہ جب موبائل سے قرآن مجید کی تلاوت کی جا رہی ہے۔ البتہ جہاں تک فضیلت کی بات ہے یا برکت کی بات ہے تو اس میں اس بات کا امکان ہے کہ جو قرآن مجید کو ہاتھ میں اٹھا کر پڑھنے سے جو برکت حاصل ہوتی ہے، جو خیر حاصل ہوتی ہے، شاید وہ حاصل نہ ہو لیکن ثواب میں کمی نہیں آتی۔ ثواب میں کمی نہیں آتی لیکن خیر و برکت پہ ظاہر ہے پھر بھی سوال ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ جنید صاحب ابٹباس سے پوچھتے ہیں، ایک بندہ اکیلے میں بیوی کو طلاق کے الفاظ کہہ دے، پاس کوئی اور نہ ہو تو طلاق ہوگی یا گواہ کا پاس ہونا ضروری ہے؟ مصر، یہ طلاق کے ہونے کے لیے گواہ کا ہونا یا بیوی کا سامنے ہونا ضروری نہیں ہے، بغیر گواہوں کے اور بیوی موجود نہ ہو اور طلاق کے الفاظ کہے جائیں تب بھی طلاق ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، طلاق کے لیے گواہوں کا ہونا ضروری نہیں ہے، نکاح ہے وہ بھائی۔ عبداللہ صاحب کشمیر سے پوچھتے ہیں، ایک عورت کو اس کا خامن 2 دن کے لیے اپنے والدہ کے گھر بھیجتا ہے، وہ وہاں سے 1 دن کے لیے اپنی شادی شدہ بہن کے گھر جاتی ہے، کیا اس کا خامن کو بغیر بتائے ایسا کرنا ٹھیک ہوگا؟ میرے بھائی، کیسا کرنا ٹھیک ہوگا؟ جی، بیوی کو خاوند کی صراحت اور دلالتاً اجازت کے بغیر کسی دوسرے گھر میں نہیں جانا چاہیے، بہتر یہ ہے کہ صراحتاً اجازت لے لی جائے یا دلالتاً اجازت لینی چاہیے، لیکن دوسری طرف شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے اقربا اور اعزاء کے گھروں میں باقاعدہ صراحت کے ساتھ اجازت دے دے تاکہ حسن معاشرت کی فضا قائم ہو اور ازدواجی زندگی کا جو معاملہ ہے یہ سکون کے ساتھ برقرار رہے، اس کو اجازت دے دینی چاہیے تاکہ وہ اپنے اعزاء اور اقربا کے پاس جاتی رہے۔ جی، بیوی کو چاہیے کہ وہ شوہر کو اجازت دے دے اس کام کی، اور شوہر کو چاہیے کہ وہ بیوی کو اجازت دے دے، دونوں ایک دوسرے کو اجازت کے ساتھ، اگر ایک دوسرے کی اجازت کے ساتھ چلیں گے تو معاملات زیادہ بہتر ہوں گے، ویسے بھی آج کل موسم کافی نامناسب ہے تو اجازت سے کام چلائیں۔ مسیح اللہ صاحب گجرات سے پوچھتے ہیں، جی
کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفید رنگ کے علاوہ کسی اور رنگ کے کپڑے پہننے کا بھی کوئی ثبوت ہے؟ سب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف کپڑے جو سفید رنگ کے نہیں تھے پہننے کا ثبوت ملتا ہے، کہ جیسے آپ نے سبز کپڑے پہنے ہیں جی، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے سرخ دھاری دار چادر میں آپ کو ملبوس دیکھا، اسی طریقے سے حضرت ابو علم شاہ رفاعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے دو سبز کپڑوں میں آپ کو ملبوس دیکھا۔ البتہ جہاں تک فضیلت کی بات ہے اور ترجیح کی بات ہے، تو اللہ کے رسول نے ہر موقع پر اس بات کو ترجیح دی کہ سفید لباس پہننا چاہیے اور اپنے مردوں کو بھی سفید کپڑوں میں کفن دینا چاہیے۔ تو اس لیے ہم حالات میں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے، اس بات کے اہتمام کرنے چاہیے کہ سفید کپڑے پہنے جائیں، لیکن اگر کوئی اس کے علاوہ دوسرے کپڑے پہنتا ہے تو اس میں بھی کسی قسم کی قباحت نہیں ہے، وہ بھی پہن کہہ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ جی۔ تنویر صاحب عمان سے پوچھتے ہیں، کیا مونچھوں کو ریزر سے صاف کیا جا سکتا ہے؟ مطلب ان کے کہنے کا مقصد، شاید پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنا باریک کر دینا کہ جس طرح ریزر سے ہو جاتے ہیں تو ٹھیک ہے؟ ان کے پوچھنے کا مقصد یہ حل کروانا، یعنی بالکل جی صاف کر دینا۔ صاف تو جہاں تک حل کرنے کی بات ہے تو اس میں فقہا کے دونوں رائے پائی جاتی ہیں، بعض حضرات یہ کہتے ہیں بدعت ہے اور بعض حضرات نے کہا کہ سنت ہے۔ علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو بیان کرنے کے بعد فرمایا، ایک قاعدہ بیان فرمایا کہ من تردد بین فعل سنت والبدعت کان ترک سنت راجحا علی فعل بدعۃ، کہ اگر کوئی حکم ایسا ہو جو سنت اور بدعت کے درمیان دائر ہو جائے تو وہاں پر سنت کو چھوڑنا ہی زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ تو لہٰذا اس صورت میں علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی تحقیق کے مطابق اگر قینچی سے اس قدر موڑا جائے کہ وہ حل کے قریب ہو جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ لیکن حضرت مفتی رشید احمد نور اللہ مرقدوں نے باقاعدہ اس پر ایک رسالہ لکھا ہے، نیل المعارف بحلق الشوارب، تو وہاں پر حضرت نے حل کروانے کو سنت قرار دیا اور اس کے باقاعدہ دلائل بیان فرمائے، تو اگر ضرورت ہو تو اس رسالے کے اندر اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مفتی عابد شاہ صاحب۔ کریم احمد صدیقی صاحب ابو ظہبی سے پوچھتے ہیں، امارات اسلامک بینک میں کلوز اکاؤنٹ کھولنا کیسا ہے؟ اس اکاؤنٹ میں شرط یہ ہے کہ کم از کم 3000 درہم لازمی ہوں، ورنہ 25 درہم ماہانہ کٹوتی ہوگی، اور 5000 درہم کا بیلنس ہر وقت رکھنے پر جس پر کم از کم 1 ماہ گزر گیا ہو وہ ماہانہ قرآن دازی کے ذریعے انعام دیتے ہیں، اس انعام کی شرعی حیثیت کیا ہوگی؟ کیا لینا جائز ہوگا یا نہیں ہوگا؟ پہلے تو اس اکاؤنٹ کی شرعی حیثیت، پھر اس کے بعد یہ جو انعام اور یہ ساری چیزیں ہیں یا جرمانہ ہے اس کی شرعی حیثیت، یعنی 3 چیزیں ہیں، اکاؤنٹ، خود اکاؤنٹ کھولنا کیسا ہے، اس پر وہ جرمانہ لیتے ہیں، وہ جرمانہ کے اس کی حیثیت کیا ہے، اور انعام کی حیثیت کیا ہے؟ مصعب جی، انہوں نے اس اکاؤنٹ کے تفصیل کے حوالے سے یہ نہیں بتایا کہ اس اکاؤنٹ میں اس انعام کے علاوہ نفع اور نقصان میں شرکت ہوتی ہے یا یہ ایک کرنٹ اکاؤنٹ کی طرح ہوتا ہے جس میں رقم رکھی رہتی ہے اور صرف اس انعام ہی کی صورت میں ایک اضافی انعام دیا جاتا ہے، باقی کوئی نفع نہیں دیا جاتا ہے، اور اس سے شرعی تکلیف میں فرق آتا ہے۔ بہرحال میں عرض کر دونوں صورتوں کی مختصر تفصیل عرض کر دیتا ہوں کہ جو یہ شرط ہے کہ اگر خاص لمٹ سے کم رقم ہوگی تو اس میں کٹوتی کی جائے گی، یہ شرط شرعی اصول کے خلاف ہے، اس لیے کہ اگر یہ قرض ہو تو بالکل واضح بات ہے کہ قرض سے کٹوتی کی شرط لگانا یہ کسی طرح جائز نہیں، اور اگر یہ شرکت و مضاربت ہو تو شرکت و مضاربت میں بھی کسی مضارب یا شریک کے لیے یہ شرط لگانا جائز نہیں ہے کہ اگر کسی موقع پر آپ کا سرمایہ اس لمٹ سے کم ہوگا تو میں آپ سے کٹوتی کروں گا۔ ٹھیک ہے، تو بتا دیا آپ نے سر، بس جاری رکھیں آپ دوسرے۔ اچھا، جاری رکھنا ہے۔ اور جہاں تک دوسری چیز ہے انعام، تو ایسا انعام جو اکاؤنٹ میں رقم کی کمی بیشی کے ساتھ مشروط ہو، جیسا کہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر اکاؤنٹ میں 5000 روپے رقم مینٹین رہے گی تو تب ہی انعام دیا جائے گا، تو ایسا انعام جو اکاؤنٹ میں رقم کی کمی بیشی کے ساتھ مشروط ہو وہ بھی شرعاً جائز نہیں ہوتا، تو اس لیے یہ انعام بھی جائز نہیں ہے۔ تو ان دونوں وجوہات سے یہ اکاؤنٹ درست نہیں ہے اور یہ کھلوانا درست نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ اور بشیر صاحب ملائیشیا